الرحيم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين او كما قال عليه الصلاة والسلام. صدقة الفطر کو زكاة النفس بھی کہا جاتا ہے اور زكاة الفطر بھی کہا جاتا ہے. ہمارے ہاں عرف کے اندر صدقۃ الفطر کے نام سے مشہور ہے. یہ ہر اس شخص کے اوپر واجب ہے جو صاحب نصاب ہو, جس کے ہاں سونا چاندی نقدی مال تجارت اور گھر میں ضرورت سے زائد سامان مثلا ٹیلی ویژن وی سی آر اور اس قسم کی دیگر بہت زیادہ مقدار میں کپڑے اور جوتیوں کا ہونا, تو جس شخص کے پاس بھی یہ سارا سامان ہوگا تو اس شخص کے اوپر صدقۃ الفطر واجب ہے. اور صدقۃ الفطر کی حکمتیں کیا ہیں, جیسا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دو حکمتیں ذکر کی ہیں کہ ایک تو یہ سارا مہینے جو ہم نے روزے رکھے ہیں ان روزوں کے رکھنے میں یقیناً ہم سے کمیاں ہوتی ہیں, کوتاہیاں ہوتی ہیں, ہم رمضان کا حق ادا نہیں کر پاتے, روزوں کا رمضان کا احترام نہیں کر پاتے اور لغویات کے اندر بھی کچھ وقت صرف کرتے ہیں, تو صدقۃ الفطر ان ساری چیزوں کا کفارہ ہوتا ہے. صدقۃ الفطر ادا کرنے سے گویا کہ ہم نے اپنے جو رمضان کے احترام میں کمی آئی ہے, جو ہم سے رمضان کی شان کے خلاف کام ہوئے ہیں, صدقۃ الفطر ادا کرنے سے ان غلطیوں کا کفارہ ادا ہو جاتا ہے. اور جو دوسری حکمت خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے کہ فقیروں کو مسکینوں کو عید کی خوشیوں کے اندر شریک کرنا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے یہ عید سب کو نصیب فرمائی تو فقراء مساکین بھی عید کو اچھے طریقے سے منا سکیں, تو ان کے اوپر خرچ کرنے کی خوشی کو دے دینا یہ اس کی حکمت ہے کہ جیسے باقی لوگ مالدار لوگ عید کی خوشیوں میں شریک ہوں تو غریب اور فقراء بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکیں. اسی طرح ایک حکمت علماء نے اور لکھی ہے کہ جیسے حج کی ادائیگی کے بعد حجاج کرام اللہ کے راستے میں قربانی کو ذبح کرتے ہیں, تو ہم نے 30 روزے گزارے ہیں, اللہ تعالیٰ نے صحت و عافیت کے ساتھ ہمیں گزارنے کی توفیق دی ہے, تو شکرانے کے طور پہ یہ صدقۃ الفطر ادا کیا جاتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے بدن کی صحت دی, عافیت نصیب فرمائی, اب ہم افطار کرنے جا رہے ہیں, آج سے روزے ختم, ہم عید والے دن سے افطار کرنے جا رہے ہیں, تو بطور شکرانے کے یہ صدقہ ادا کیا جاتا ہے. تو اس صدقے کا اہتمام کرنا یہ مسلمان کی شان بھی ہے, واجب بھی ہے اور شاعر اسلام میں سے بھی ہے. تو یہ اس کا نصاب کیا ہے, چار چیزوں میں سے کوئی بھی چیز دے سکتے ہیں, گندم میں سے دے دیں, جو میں سے دے دیں اور کھجور میں سے دے دیں, کشمش میں سے دے دیں. گندم تقریباً 2 کلو گندم کی قیمت اور 3.5 کلو جو کی قیمت اور 3.5 کلو کھجور کی قیمت, 3.5 کلو کشمش کی قیمت, یہ نصاب ہے, اس میں سے جو چاہے مزید دے سکتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو بھی 3 طرح کا بنا, جو صاحب نصاب ہیں وہ بھی 3 قسم کے لوگ ہیں, کچھ ان میں سے غریب ہیں, کچھ متوسط ہیں, کچھ مالدار ہیں. تو جو غریب ہیں وہ گندم میں سے دے دیں, جو میں سے دے دیں. گندم کی قیمت 100 روپے بنتی ہے, جو کے حساب سے تقریباً 250 روپے بنتی ہے. تو جو صاحب نصاب ہو کر بھی غریب ہیں تو وہ گندم اور جو میں سے اپنا صدقۃ الفطر نکالیں, اور جو متوسط قسم کے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مال کے اندر تھوڑی وسعت دی ہے تو وہ کھجور میں سے نکالیں. کھجور کی قیمت تقریباً 500 روپے سے لے کے 1000 روپے تک کی بن جاتی ہے, تو 500 روپے ہم ادا کریں. اور جو مالدار ہیں جن کو اللہ نے بہت مال دیا ہے, عمدہ قسم کے مکان دیے, عمدہ سواریاں دی اور اچھے قسم کے لباس وہ استعمال کرتے ہیں, اغنیا کہلاتے ہیں, تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ کشمش میں سے ادا کریں 2000 روپے. اپنے گھر میں جتنے بھی چھوٹے بڑے افراد ہیں, بالغ نابالغ,
सबकी तरफ से घर का सरबरा, घर का सरपरस्त ये अदा करेगा। एक घर में जितने अफराद हैं सबकी तरफ से अदा किया जाएगा। और आप अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक भी है, खुद आप अलैहिस्सलाम का तर्ज अमल, आप अलैहिस्सलाम हमेशा खजूर में से या किशमिश में से अदा किया करते थे, तो हमें भी इत्तिबाए सुन्नत में खजूर में से या किशमिश में से हम अपना सदकतुल फितर अदा करें। हमारे बड़े सगीर में ये रीत चली आ रही है कि लोग हमेशा से गंदम की कीमत का हिसाब लगा के सदकतुल फितर अदा करते हैं, तो हमें इस मैदान के अंदर भी आगे बढ़ना चाहिए। तो जो मुतवस्सित किस्म के लोग हैं वो तो खजूर के हिसाब से यानी 500 रुपए अदा करें, और जिन लोगों को अल्लाह ने माल दिया है वो किशमिश के हिसाब से यानी 2000 रुपए फीकस के हिसाब से अदा करें। और ये ईद से पहले पहले देना ज़रूरी है, ईद की नमाज में जाने से पहले पहले अदा करना ज़रूरी है। तो कोशिश करें कि हम अभी ये फ़ुक़रा मसाकीन और जो मुस्तहिक ज़कात हैं उन लोगों को दें। ये भी याद रखें कि जिसको ज़कात दी जा सकती है उसको सदकतुल फितर दिया जा सकता है, और जिस शख्स को ज़कात नहीं दी जा सकती उसको सदकतुल फितर भी नहीं दिया जा सकता। अल्लाह ताला मुझे आपको तमाम मुसलमानों को इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। Thanks for watching. Please subscribe, like, share Mufti Sufyan.